मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम किरण मंजूर है और मैं यहोनाबाद से आज इस जगह पे मौजूद हूँ और मैं खुदावंद के शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने ये मुझे फजल अता किया ताकि मैं खुदावंद की खिदमत के काम को सर अंजाम दे सकूँ। और खुदावंद के बाद खुदा के अजीम खादम पास्टर अफजाल की भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज मुझे मौका दिया कि मैं इस जगह पे आकर कलाम की खिदमत को शेयर कर सकूँ। और उसके बाद होप टीवी की जहाँ पे खुदावंद की खिदमत के काम को सर अंजाम दिया जाता है। और आज मुझे जिस टॉपिक पे बात करने का मौका मिला है और खुदावंद के फजल से जिस पे बात करने को हूँ वो है मेरा किरदार और खुदा का रहम। अगर आज चंद सेकंड्स के लिए इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, आज फी ज़माना और बहुत दफ़ा लोग ये कहते हैं कि ये आफत और मुसीबत जो है ये खुदावंद की तरफ से है। अगर हम चंद सेकंड्स के लिए आजकल के जो हालात चल रहे हैं हम इस पे नज़र दौड़ाएं तो हमें बहुत सी ऐसी बातें जो हैं वो सुनने को मिलेंगी जिसमें शायद हमारे गिरदोनवा में ये बात बोलने को और कहने को मिलती है कि ये आफत जो है ये खुदावंद की तरफ से है, ये मुसीबत जो है ये खुदावंद की तरफ से है। और ये एक ऐसी चीज़ है जिसका हम इनकार नहीं कर सकते और शायद आज हमें इस बात के लिए दुआ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम ऐसा करेंगे, अगर हम शफायत करेंगे, अगर हम दुआ करेंगे तो शायद हम खुदा के ख़िलाफ़ उठ खड़े होते हैं और बहुत सी ऐसी नेगेटिव बातें जो हैं वो हमें मिलती होंगी और हम रोज़ाना अपनी ज़िंदगी में सुनते होंगे। और उसमें ना सिर्फ दुनियावी लोग, ना सिर्फ ऐसे लोग जो खुदा से दूर हैं, बल्कि हम देखते हैं कि हमारे चर्च, हमारी कलीसिया, ईमानदार लोग, लीडर्स, चर्च, हम सब जो हैं हमारे मुंह से ऐसी मनफी बातें जो हैं वो निकल रही हैं और हम मनफी सोच रहे हैं। हाँ, अगर ये सोचा जाए तो ये बात बिल्कुल ठीक है, ऐसा होता भी है, लेकिन इसमें मनफी सोच को अपने अंदर से दूर करने की ज़रूरत है। आज हमें नेगेटिविटी को अपने अंदर से ख़त्म करने की ज़रूरत है। इसीलिए आज का जो टॉपिक है जिसको हम सीखने वाले हैं वो है मेरा किरदार और खुदा का रहम। अब यहाँ पे दो सवाल पैदा होते हैं, मेरा किरदार क्या है और दूसरी बात जो है वो ये है कि खुदा का रहम क्या है। ये दो क्वेश्चंस हैं जिन पे आज हम बात करेंगे। याद रखिए, जब खुदा ने इंसान को पैदा किया, खुदा ने इंसान को बनाया, खुदा ने इंसान को तख्लीक किया, तो मेरे साथ निकालिएगा पैदाइश की किताब उसका पहला बाब और उसकी 26वीं आयत मैं आपके सामने तिलावत करूंगी। खुदावंद के पाक कलाम में यूं लिखा है, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानित बनाएं और वो समुंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबों पर मसीह यस्सु की खास बरकत हो। बाइबल ने हमें सिखाया कि खुदा ने हमें कैसा पैदा किया है। हमें आज ये देखने की ज़रूरत है, ये समझने की ज़रूरत है कि खुदा हमसे क्या चाहता है। जब तक हमें इस बात की समझ नहीं होगी, जब तक हम इस बात को नहीं समझेंगे कि खुदा जो है क्या चाहता है, खुदा जो है वो कैसा है। हमने यहाँ पे देखा है कि खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया है, अपनी सूरत पे तख्लीक किया है। तो यहाँ पे जो एक बात हमारे सामने नज़र आती है और हमारे सामने है वो ये है कि आज मुझे और आपको ये समझने की ज़रूरत है कि खुदा की हस्ती कैसी है, खुदा की शख्सियत जो है वो क्या है, उसकी सिफ्त जो है वो क्या है, उसमें कौन सी ऐसी खूबियाँ हैं, कौन सी ऐसी सिफात हैं जो मुझे और आपको देखने की ज़रूरत है। और उन सभी सिफात में हम देखते हैं कि जो सबसे अहम और सबसे बड़ी खूबी है
ان میں سے جو سب سے زیادہ خاص بات ہے، خاص بات رکھتی ہیں ہمارے سامنے، وہ کیا ہے؟ اور یہ اس بات کو میں اور آپ ہی سمجھ سکتے ہیں، اس بات کو ریئلائز میں اور آپ ہی کر سکتے ہیں کہ ہم خدا کو کیا درجہ دیتے ہیں، ہم خدا کی خوبیوں کو، اس کی خاصیت کو، اس کی اہمیت کو کس طور سے اپنے سامنے رکھتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اس کی کون سی خوبی خاص ہے۔ بہت سارے لوگ اس کوسچن کو سننے کے بعد ان کے ذہن میں بہت سی باتیں اور بہت سے جوابات جو ہے وہ آتے ہوں گے کہ اس کی خوبی یہ ہے کہ وہ بڑی قدرت والا ہے، اس کی خوبی یہ ہے، اس کی خاص بات یہ ہے کہ وہ قوت اور طاقت سے بھرا ہوا خدا ہے، اور وہ مالک اور خالق ہے، اور وہ سب سے بڑا ہے۔ یہ ساری کی ساری باتیں جو ہیں وہ اس کے جواب میں ہمارے سامنے آتی ہیں، لیکن آج ہم دیکھیں گے کہ خدا خود اپنی اس خوبی کو کیسے ہم تک پہنچاتا ہے، وہ کیسے اپنے آپ کو ڈسکرائب کرتا ہے، وہ کیسے اپنا بیان کرتا ہے کہ میرے اندر کیا خاصیت ہے، میرے اندر کیا خوبی ہے۔ اور اگر ہم بائبل مقدس میں پڑھیں تو آئیے میرے ساتھ ایک اور ریفرنس کو نکالیے گا۔ ہم دیکھیں گے خروج ہی کی کتاب میں اس کا 33واں باب، اور اس کی ہم 17ویں آیت پاک کلام سے تلاوت کریں گے۔ خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، خداوند نے موسیٰ سے کہا، میں یہ کام بھی جس کا تو نے ذکر کیا ہے کروں گا، کیونکہ تجھ پر میرے کرم کی نظر ہے اور میں تجھ کو بنام پہچانتا ہوں۔ تب وہ بول اٹھا کہ میں تیری منت کرتا ہوں، مجھے اپنا جلال دکھا۔ ہاللیلویہ۔ بڑی خوبصورت بات ہے اس حوالہ میں جو ہم نے پڑھی ہے کہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ موسیٰ جو ہے وہ خدا سے کہتا ہے کہ مجھے اپنا جلال دکھا، مجھے اپنا جلال جو ہے مجھ پہ تو ظاہر کر۔ اور یہاں پہ ہم ایک بات دیکھتے ہیں کہ لفظ جلال جو ہے، جو یہاں پہ استعمال ہوا ہے، اس کا ترجمہ ہے بھاری وزن۔ جلال لفظ جو ہے اس کا ترجمہ ہے، اس کا مطلب ہے بھاری وزن۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی بھی سب سے بڑی، اہم اور خاص اور اچھی بات جو ہے اسے ہم جلال کہہ سکتے ہیں۔ یعنی جو تیری، موسیٰ جو ہے وہ خداوند سے کہہ رہا ہے کہ جو تیری سب سے خاص بات ہے، جو تیری سب سے بڑی آواز ہے، جو تیری بھاری چیز ہے، تو اسے ہمارے اوپر جو ہے وہ کیا کر، ظاہر کر۔ اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے خدا کا جلال۔ اصل میں موسیٰ خدا سے یہ کہہ رہا تھا کہ خدایا تو ہی وہ بڑی ہستی ہے، تو ہی وہ جلال ہے، اور تجھی میں وہ خاصیت جو ہے وہ کیا کی جاتی ہے، پائی جاتی ہے۔ ایک بات یہاں پہ جو ہم دیکھیں گے وہ ہے کہ موسیٰ نے خدا کے حضور جو بات رکھی ہے، وہ اب ہم دیکھیں گے کہ موسیٰ کے لیے خدا کا جواب کیا ہے۔ وہ جوابات جو ہمارے ذہن میں اٹھتے ہیں اس سوال کو سننے کے بعد، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب موسیٰ نے ایک بات خدا کی حضوری میں رکھی ہے، خدا کے سامنے رکھ دی ہے، تو اب خدا کا جواب جو ہے وہ موسیٰ کے لیے کیا ہے۔ اور وہ جواب صرف موسیٰ کے لیے نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہے، وہ میری اور آپ کی شخصیت کے لیے بھی ہے، وہ مجھے اور آپ کو بتانے کے لیے بھی ہے کہ آج خدا کیا چاہتا ہے، اس کی کیا خاص بات ہے، اس کی کیا خاص خوبی ہے جو آج وہ ہم پہ ظاہر کرنا چاہتا ہے۔ آئیے اس کا جواب دیکھیں گے کہ وہ اپنا جواب جو ہے وہ کیسے ہم پہ عیاں کرتا ہے۔ ہم دیکھیں گے خروج کی کتاب اس کا 34واں باب، اور اس کی ہم 6 اور 7 آیت کو تلاوت کریں گے۔ ہم اس کا جواب کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں کہ خداوند کیا جواب دیتا ہے۔ اور خداوند اس کے آگے سے یہ پکارتا ہوا گزرا، خداوند خداوند خدائے رحیم اور مہربان، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت اور وفا میں غنی، ہزاروں پر فضل کرنے والا، گناہ اور تفسیر اور خطا کا بخشنے والا، لیکن وہ جرم کو ہرگز بری نہیں کرے گا، بلکہ باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کے بیٹوں اور پوتوں کو 3 اور 4 پوچھ تک دیتا ہے۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے خداوند کی خاص برکت ہو۔ اس کے جواب میں جو خاص بات ہے ہم نے یہاں پہ دیکھی
کہ اس نے بلند آواز سے کہا خداوند خداوند خدائے رحیم. کیا لکھا ہے یہاں پہ؟ خدائے رحیم. اب یہ ہے خدا کا جواب. رحیم کا مطلب ہے رحم کرنے والا. اب خدا کہتا ہے کہ تو میری صرف دیکھنا چاہتا ہے. یہ خدا مجھے اور آپ کو بھی کہہ رہا ہے. نہ صرف یہ بات موسیٰ کے لیے ہے بلکہ یہ بات میرے اور آپ کے لیے بھی ہے. خدا ہم سے کہہ رہا ہے کہ کیا تو میری صفت کو دیکھنا چاہتا ہے, میری خوبی کو دیکھنا چاہتا ہے؟ تو یہ چاہتا ہے کہ میں تجھے اپنی کوالٹی بتاؤں؟ تو میری جو صفت ہے وہ ہے رحم کرنا. یہ خوبصورت بات ہے. خداوند کی صفت کیا ہے؟ رحم کرنا. میرا جلال یہ ہے کہ میں رحیم ہوں. یہ ہے خدا کا جلال. خدا کا جلال ہے رحیم ہوں. میرا جلال یہ ہے کہ میں مہربان ہوں. خدا کہتا ہے کہ میں مہربان ہوں. میں قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہوں. میں اپنے لوگوں پہ کرم کی نگاہ کرتا ہوں. میں اپنے لوگوں پہ اپنے جلال کو نازل فرماتا ہوں. خدا ایسا رحم کرتا ہے, وہ ایسا مہربان ہے کہ جب کبھی ہم گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور شاید دنیا کے سارے دروازے جو ہیں وہ ہمیں بند نظر آتے ہیں کہ اب میری معافی کا کام جو ہے وہ ناممکن ہے. شاید میں نے اتنی بڑی بڑی غلطیاں کر دی ہیں, میں نے اتنے بڑے گناہ میرے سے سرزد ہو گئے ہیں کہ شاید ان کی معافی جو ہے وہ نہیں مل سکتی. لیکن خداوند بڑی خوبصورت بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو کیا کر دیتا ہے؟ معاف کر دیتا ہے. وہ ہماری خطاؤں کو کیا کر دیتا ہے؟ بخش دیتا ہے. اور خداوند کا فضل ایسا خوبصورت ہے, خداوند ایسا رحم ہماری زندگیوں پہ کرتا ہے کہ میں اور آپ, سب سے خوبصورت اور اچھی بات دیکھیے گا کہ خدا نے اپنے بیٹے کو, خداوند یسوع مسیح ناصری کو میرے اور آپ کے لیے قربان کر دیا تاکہ ہم اس کے قربان ہونے کی وجہ سے, اس کے ہاتھوں اور پاؤں پہ کیل لگنے کی وجہ سے میں اور آپ بچ جائیں. اب یہاں پہ ایک اور بات جو ہے وہ ہمارے سامنے کھلتی ہے اور وہ یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خدا کی مانند بننے کی ضرورت ہے. مجھے اور آپ کو خدا کی مانند بننا ہے. آغاز میں بھی ہم نے پڑھا کہ خدا نے ہمیں اپنی شبیہ پر بنایا ہے. خداوند نے ہمیں اپنی صورت پہ پیدا کیا ہے. جب گناہ نے ہمارے اندر جنم لیا, آغاز ہی میں باغ عدن میں جب گناہ نے ہماری زندگی میں جنم لیا تو ہم اپنے باپ سے دور ہو گئے, ہم اس کی پاک حضوری سے دور چلے گئے. لیکن یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمارے سارے گناہوں کو معاف کرنے کا ایک انتظام جو ہے وہ قائم کیا گیا, ایک موقع جو ہے وہ ہمیں دیا گیا تاکہ ہم پھر سے اس کی بیٹیاں اور اس کے بیٹے بن جائیں, ہم پھر سے اس کے فرزند بن جائیں. وہ رابطہ جو ٹوٹ چکا تھا, وہ دوری جو انسان اور خدا کے درمیان میں آ چکی تھی گناہ کے وسیلہ سے, اس دوری کو ختم کرنے کے لیے ایک خوبصورت کام جو ہے وہ کیا گیا. اور وہ کام یہ تھا کہ خدا نے ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا اور اس کا درمیانی جو ہے وہ ہمارا یہوہ, ہمارا مسیحا, ہمارا یسوع مسیح جو ہے وہ بنا. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا کا جو مصنف لکھتا ہے, اگر ہم یوحنا کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 12ویں آیت کو ہم تلاوت کریں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. یعنی کہ خدا نے پھر سے ہمیں یہ موقع دیا. یہ خدا کا ہم پہ رحم ہے, یہ خدا کا ہم پہ فضل ہے, کیونکہ ابھی ہم نے خدا کے کلام میں سے اس بات کو سیکھا ہے کہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہم پہ رحم کرتا ہے, وہ اپنے جلال کو نازل فرماتا ہے اور ہم پہ کرم کی نگاہ کرتا ہے. اور اس نے ہمارے لیے خوبصورت کام یہ کیا کہ اس نے ہمیں اپنے فرزند بنا لیا, اس نے ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا اور اس دوری کو ختم کر دیا. اگر ہم افسیوں کی کتاب اس کا 5واں باب اس کی پہلی آیت میں دیکھیں تو خدا ان کا کلام یوں بیان کرتا ہے, پس عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانند بنو. ہاللیلویہ. خوبصورت بات ہے کہ آج مجھے اور آپ کو خدا کی مانند بننے کی ضرورت ہے. اور اب اس کوسچن کا آنسر ہمارے سامنے ہے جو کہ ہم نے پہلے ہی رکھ دیا کہ آپ کا کردار کیا ہے. اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ فرزندوں, اے عزیز بہنوں, اے بھائیوں, کس کی مانند بنو؟ خدا کی مانند بنو. ہم دنیا کو ماننے کی باتیں کر رہے ہیں. آج ہم شاید اپنے ہی بھائی کے خلاف نیگیٹو بات کر رہے ہیں. آج میں اور آپ
मेल मिलाप की बजाय हम दूरी की बात कर रहे हैं, हम किसी को नामुआफ करने की बात कर रहे हैं, हम शायद किसी को बुरा भला कह रहे हैं, और बहुत सी ऐसी मनफी बातें जो हैं वो हमारी जुबान से निकल रही हैं। लेकिन अगर हम ऐसा बोल रहे हैं, हम ऐसा कर रहे हैं, तो फिर एक सवाल है कि क्या हम खुदा की मानिद हैं? क्या खुदा का फजल हमारी जिंदगी पे है? क्या खुदा का रहम हमारी जिंदगी में काम कर रहा है? अगर नहीं, तो फिर मुझे और आपको सोचने की ज़रूरत है कि हमें अपने अंदर से नेगेटिविटी को निकालने की ज़रूरत है, हमें अपने अंदर से मनफियत को दूर करने की ज़रूरत है, क्योंकि खुदा का कलाम ये नहीं चाहता हम एज ए लीडर, हम एज ए खुदा के खादमीन, हम खुदा की खिदमत करने वाले लोग हैं, और खुदा चाहता है कि हम खुदा की खिदमत करने वाले लोग अपने लोगों के साथ ऐसा बर्ताव रखें, ऐसा हमारा रवैया होना चाहिए कि लोग जो हैं वो हमें पसंद करें। क्योंकि एक खूबसूरत बात जो है हम देखते हैं, अगर हम अमाल की किताब उसके 11वें बाब की 26वीं आयत में देखें, पढ़ें, तो वहाँ पे खूबसूरत बात लिखी हुई है कि शागिर्द जो है वो वहाँ पे पहली बार इंताकिया में मसीही कहलाए। और वो क्यों मसीही कहलाए? क्योंकि उनका चाल चलन जो था, उनका बोलना चालना जो था, उनकी जिंदगी गुजारने के तरीकेकार जो थे वो खुदावन की तरह थे, क्योंकि उन्होंने अपना आप खुदावन की तरफ गुजारना शुरू कर दिया और वहां के लोगों ने उनको मसीही कहना शुरू कर दिया। आज मैं और आप मसीही हैं, मैं और आप लीडर्स हैं, हम चर्च और कलीसिया का हिस्सा हैं। क्या ये खूबियां हमारे अंदर आने की जरूरत है? अगर ये मसीह की खूबियां हैं कि वो प्यार करने वाला है, वो मुआफ करने वाला है, वो मेल मिलाप करने वाला है, वो हमें मुश्किलात से बाहर निकालने की कुदरत रखता है, तो क्या ये सारी की सारी खूबियां एक मसीही होने के नाते से मेरे और आपके किरदार से जाहिर होती हैं? आइए आज मसीह की खूबियों को अपनाइए, दूसरों को तसल्ली देना शुरू कीजिए, उनके लिए उम्मीद का काम करना शुरू कीजिए, उनके लिए तसल्ली का काम करना शुरू कीजिए, उनके लिए अच्छी बातें करना शुरू कीजिए, अपने बहन भाइयों से प्यार करना शुरू कीजिए, क्योंकि खुदावंद चाहता है कि हमारा किरदार जो है वो खूबसूरत हो जाए, क्योंकि हम पे खुदा का रहम है, हम पे खुदा का फजल है, हम पे खुदा का तरस है, और हमें चाहिए कि हम दूसरों के लिए एक अमली नमूना बन जाएं। अगर खुदा हमसे प्यार करता है तो हमारा प्यार अपने खुदावंद के लिए क्या है? देखिए, खूबसूरत बात है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। और बेटे की बात सुनिए, बेटे की खूबसूरती सुनिए, बेटे की वफादारी अपने बाप के साथ देखिए कि उसने इनकार नहीं किया, बल्कि उसने अपने बाप को लबैक कहा, उसने उसकी बात को पूरा किया, उसने उसके कहा को पूरा किया और अपना आप कुर्बान कर दिया मेरे लिए और आपके लिए, ताकि हम बच जाएं, हम जिंदगी नहीं बल्कि कसरत की जिंदगी को अपनी जिंदगियों में ले लें। आज मेरा और आपका किरदार ऐसा होना चाहिए ताकि खुदा का रहम, खुदा का फजल, खुदा का करम, उसका तरस हमारी जिंदगियों पे जारी हो जाए, और हम यकीनन अच्छे मायनों में, सही मायनों में बाइबल के मुताबिक, उसके अहकामात के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजराने वाले बने, और अपने आप को खुदा के कलाम के मुताबिक गुजराने, ताकि हम अच्छे और सच्चे मसीही कहलाएं और हमारे किरदार से लोग जाने कि हम उसके बेटे और उसकी बेटियां हैं। खुदावंद आप सबको ऐसा करने की तौफीक और फजल अता करे। आमीन।